जल्दी पहुंचाएं। जल्दी पहुंचाएं शुएब को। कहाँ पहुंचाएं? 100,000 हाँ 1 लाख सब्सक्राइबर से 1 पहुंचाएं। लाख सब्सक्राइबर पे पहुंचा। अगला माइलस्टोन 1 लाख सब्सक्राइबर्स का है, तो उस पर पहुंचाएं जल्दी जल्दी पहुंचाएं। देखिए मैंने आपको कितना प्यार भेजा, बेशुमार का। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग? अम्मी मेरे साथ हैं। अम्मी सबको हाय बोल। अस्सलाम वालेकुम सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत प्यार, बच्चियों को जिन्होंने इतनी तारीफ़ की है मेरी। अम्मी को ना बहुत ज़्यादा जो क्वेश्चंस है ना, क्वेश्चन से ज़्यादा अम्मी की तारीफ़ों के वो हैं कमेंट्स। अम्मी की इतनी तारीफ़ें की हैं सब ने कि जिसकी कोई इंतहा नहीं। मैंने अम्मी को सारे कमेंट्स पढ़ाए हैं। और दूसरी बात यह है कि अम्मी जो है ना वो सारी वीडियोस मेरी देखती हैं और उस पर जो कमेंट कर रहा होता है ना वो सब कमेंट्स अम्मी पढ़ती हैं और बहुत खुश होती हैं पढ़ के, क्योंकि मोस्टली जो है वो पॉजिटिव लोगों ने कमेंट्स किए होते हैं, है ना? हाँ बहुत अच्छा लगता है मुझे पॉजिटिव कमेंट्स पढ़ के। बहुत सारे लोग जो है ना वो, और हमारे बचपन में भी और अभी भी 3-4 लोगों ने पूछा है कि आपकी अम्मी जो है वो वर्किंग वुमन है। वो लोगों को लगता है कि आप शायद ना कोई मतलब कहीं पे जॉब करती हैं या कोई बिज़नेस करती हैं, तो इसका क्या है जवाब है? इसका जवाब ये कि मैं वर्किंग वुमन नहीं हूँ, बल्कि बहुत अरसे से मुझसे पूछा जा रहा है कि आप वर्किंग वुमन है। मैं हैरान होती हूँ कि कैसे मुझे कहा जाता है। बल्कि मेरा ऑपरेशन था, वो भी मैं आज आपको एक बात बताऊँ, गॉल ब्लैडर का। तो मुझे डॉक्टर आया तो कहने लगा, पूछने लगा, जब मुझे वो लगा रहे थे एनेस्थीसिया, तो कहने लगे आप वर्किंग वुमन? मैं कहा नहीं जी, मैं वर्किंग वुमन नहीं हूँ, मैं तो हाउस वाइफ हूँ। तो मैं कहा बहुत लोग मुझे पूछते हैं, मैं हैरान होती हूँ खुद भी, तो क्या वजह है? ऐसा क्या आप इम्प्रेशन छोड़ती हैं लोगों के ऊपर कि लोग कहते हैं जी वर्किंग वुमन है? पता नहीं क्या छोड़ती हूँ, मुझे तो ये समझ नहीं आती है बिल्कुल भी। सब लोग कहते हैं कि वर्किंग वुमन है। अच्छा, दूसरा क्वेश्चन है, आप कहाँ पे पैदा हुई थी? मैं जी तब लाइलपुर कहा जाता था, अब फैसलाबाद कहते हैं, मैं वहाँ पैदा हुई थी। फैसलाबाद में? फैसलाबाद में पार्टीशन का कह रहे, पार्टीशन का मुझे कुछ पता नहीं है। हाँ, अम्मी ने सारे क्वेश्चन पढ़ लिए हैं। मैं अम्मी कह रही थी मुझे सारे क्वेश्चन पढ़ा दो। पार्टीशन का कुछ पता नहीं है, क्योंकि अम्मी पार्टीशन के बाद पैदा हुई हूँ मैं। हाँ। इसलिए मुझे कुछ मालूम। माई मदर इज़ वेरी यंग, ठीक है, तो वो पार्टीशन के बाद पैदा हुई है। पार्टीशन का नहीं पता अम्मी को। अब्बू को पता है, अब्बू पार्टीशन से पहले पैदा हुए थे। अम्मी किसी ने आपकी एज का भी पूछा था, आपकी एज कितनी है? जितनी भी समझ ले जितनी समझ लें एज, जितनी समझ लें। हाँ जितनी आप समझ लें, 30, 20, 40, जितनी आप समझ लें। 40 से ऊपर नहीं समझनी आप, बस 40 एज है ना? बस 40। कुछ लोगों ने पूछा कि आप फैसलाबाद से हैं, तो फैसलाबाद में रहना आपने क्यों नहीं प्रेफर किया, तो आप लाहौर क्यों शिफ्ट हुई हैं, लाहौर में क्यों आप आई हैं, उसकी क्या वजह है? उसकी ये वजह थी कि जो कासम है मेरे मियाँ हस्बैंड, वो इनकम टैक्स में थे और जगह जगह उनकी पोस्टिंग होती थी। हाँ। तो जब उनकी पोस्टिंग लाहौर हुई है, तो फिर हम लोगों ने इधर, ये बच्चे भी सारे पढ़ रहे थे, शुएब भी था, मेरे 4 बेटे हैं जी, तो वो सारे पढ़ रहे थे, इसलिए उनकी एजुकेशन की वजह से हम लोग यहीं स्टे करके। 85 में हम लाहौर आए थे? हाँ 85 में हम लोग लाहौर आए थे। मेरा सारा बचपन यहीं गुजरा है, लाहौर में। शुएब का बचपन यहीं गुजरा है। और कुछ लोग पूछ रहे थे मैं कैसा बेटा हूँ, तंग तो नहीं करता आपको? बहुत अच्छा बेटा मेरा जी, ये आप सोच भी नहीं सकते। बस ये व्लॉग में कह रही हैं बहुत अच्छा बेटा। बहुत अच्छा बेटा नहीं है, वैसे डांटती हैं बेटों को डांट तो पिटती है ना, लड़की तो है नहीं है मेरी, बेटी नहीं है जी मेरी कोई भी। हाँ, बेटी का भी क्वेश्चन पूछा था मैं लोगों ने, कि आपको कोई बेटी की कमी महसूस होती है? बहुत कमी महसूस होती है। जब ये शुएब पैदा होने वाला था तो तब मुझे बड़ा शौक था कि बेटी होगी, मैंने फ्रॉक्स बनाए, सब कुछ बनाया। तो जब इसकी पिक्चर, यार क्या बातें कर रही हैं व्लॉग के अंदर। मेरे लिए फ्रॉक्स बनाए थे? हाँ फ्रॉक्स बनाए। अच्छा, और क्या बनाया था? फ्रॉक्स भी बनाए थे, लेकिन माशाल्लाह अल्लाह ताला ने फिर नेमतें अल्लाह ताला की। अम्मी ने मुझे ना वो जो फ्रॉक्स अम्मी ने बनाए थे ना, वो मुझे फिर पहनाए भी अम्मी ने। वो तस्वीरें पढ़ी, पिक्चर्स पढ़ी हैं? वो पिक्चर्स पढ़ी हुई हैं अम्मी के पास, जो मुझे इन्होंने फ्रॉक्स पहनाए हैं। तो फ्रॉक्स बना के इन्होंने अपनी जो है ना वो लड़की की खुशी पूरी कर ली। पूरी की।
لیکن یہ سب سے غصے والا بیٹا ہے, غصہ بھی اس کو بہت آتا ہے. جب آتا ہے, اول تو آتا نہیں ہے, جب آتا ہے تو پھر بہت آتا ہے. لیکن یہ بچہ ہے بہت اچھا دل کا. واقعی میں واقعی میں صحیح غلط نہیں کہہ رہی, بہت ہیلپ کرنے والا لوگوں کی. اچھا یہ بتائیں کہ آپ کا بچپن کیسا گزرا, بچپن کے بارے میں کوئی بچپن کی یادیں آپ کو یاد ہیں؟ بچپن کیسا گزرا, نانا ابو کیسے تھے, نانی اماں کیسی تھیں, کیسا لائف سٹائل تھا آپ کا, یہ بھی لوگوں نے پوچھا ہوا ہے. کیسا آپ کا وہاں پہ تھا فیصل آباد میں؟ فیصل آباد میں اب لائف سٹائل میں آپ لوگوں کو کیا بتاؤں, پھر کیا بتاؤں میں اب تم بتاؤ. لائف سٹائل جو تھا امی وغیرہ کا, یہ لوگ بہت بڑے بزنس مین تھے میرے نانا ابو, اور ستارہ ٹیکسٹائل کے کاٹن مل وہ انڈیا کی تھی نا تب, انڈیا کی تھی. ہاں کاٹن مل تھی, تو یہ پورے ویسٹ پاکستان کے ڈیلر تھے, ہول سیل ڈسٹریبیوٹر جس کو آپ کہتے ہیں, کہ میرے نانا کے تھرو ساری ڈسٹریبیوشن ہوتی تھی, اور بہت بڑے بزنس مین تھے. تو وہ آپ خود ہی اندازہ لگا لیں پھر کس طرح کا لائف سٹائل ہوگا. بہت اچھا لائف میرا بچپن گزرا ہے. اور بڑا جب کالج میں تھے وہ تو گولڈن پیریڈ تھا نا, میں آپ کو بتاؤں بہت, اس لیے کوئی ایسی ہے ہی نہیں ہے بات جو میں آپ کو بتاؤں, بہت اچھا گزرا. اچھا یہ بتائیں جی کہ یہ جو آپ کی شادی ہوئی ہے, شادی پہ جو آپ کے زیورات وغیرہ تھے, کپڑے وغیرہ تھے, اس کے لیے آپ نے بھاگ دوڑ کی تھی, یا نانا ابو اور نانی اماں نے جو بنا دیا تو بس اس میں خوش ہو گئی تھی؟ نہیں جی, بھاگ دوڑ تو نہیں کی, بلکہ کپڑوں کے لیے کی تھی. زیورات یہ تھے کہ جیولر گھر پہ ہی آ جاتا تھا, اور ٹیلر بھی گھر پہ ہی آ جاتا تھا, اس لیے کوئی اتنی بھاگ دوڑ کی نہیں. ہاں کپڑوں کا ہوتا تھا, جب خریدنے ہوتے تھے تو پھر جانا پڑتا تھا, لیکن ایک کہ گھر ہی سب کو جیولر بھی, اور تو اس لیے کہ جیولری میری اپنی پسند کی ہے. امی کے گھر کا نانا ابو نے یہ سسٹم رکھا ہوا تھا کہ جیولر جو تھا وہ بھی گھر پہ آتا تھا, تمام جتنے بھی لوگ تھے نا وہ گھر پہ آ کے آرڈر لے کے جاتے تھے. ڈرائیور بھی موجود ہوتے تھے, کوک بھی موجود ہوتے تھے, سارا کچھ. امی کا اس طرح کا لائف سٹائل تھا. بلکہ جب ہم لوگ سب لوگ تب تو جاتے تھے مری ہل اسٹیشن پہ, تو ہم لوگوں کی ٹیوٹر بھی ساتھ جاتی تھی ہمیں پڑھانے کے لیے, تو اس لیے میں بچپن کی یادیں تو بہت ہیں. ٹیچر ساتھ جاتی تھی مری, یہ لوگ رہتے تھے جا کے گرمیاں ساری مری رہتے تھے. ہاں گرمیاں ساری مری رہتے تھے, گرمیاں یہ ساری مری رہتے تھے. تو ان کے جو ٹیچر تھیں, ہمارے کانوینٹ کی ہی ٹیچر تھیں جو ہمارے ساتھ جاتی تھیں پڑھانے. نام یاد ہے آپ کو؟ الزبتھ, سسٹر الزبتھ ان کی ٹیچر تھیں. وہ ان کے ساتھ جایا کرتی تھیں مری ان کو پڑھانے کے لیے. اور کسی نے پوچھا ہوا ہے کہ آپ نے جو کپڑے پہنے ہوئے ہیں نا اپنی شادی کی پکچر میں, وہ کپڑے بہت ایکسپینسو ہیں, وہ جیولری بہت ایکسپینسو ہے, تو وہ اب نہیں بنائی جاتی. تو کیا واقعی میں ایکسپینسو تھی؟ کہاں سے بنوائے تھے, کیا چکر کیا تھا؟ جی وہ واقعی ایکسپینسو تھی, اور وہ فیصل آباد سے بنی تھی. اچھا امی یہ بتائیں کہ لوگوں نے آپ کو ٹائٹل دے دیے ملکہ ہندوستان اور کوئین آف انگلینڈ, یہ تو پتہ نہیں کون کون سے ٹائٹل, آپ نور جہاں لگ رہی ہیں. تو وہ ٹائٹل پڑھ کے نا ہم بڑا خوش ہوئے, بہت خوش ہوئے. خاص طور پہ ابو نے بھی آپ لوگوں کے کمنٹس پڑھے, اور ابو بہت خوش ہوئے. اور اس وقت ابو ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, یہ اور وہ ہنس رہے ہیں, اور سائڈ پہ انہوں نے چہرہ کیا ہوا ہے, لیکن کان ادھر ہیں اور وہ سن رہے ہیں ہمارا پورا. اچھا یہ بتائیں کہ آپ کے کتنے بہن بھائی ہیں؟ میرے جی ہم 4 بہنیں اور ایک بھائی تھے. بھائی کی ڈیتھ ہو چکی ہوئی ہے, تو بہنیں ہم ہیں, تو 4 بہنیں ہیں. ایک کراچی ہوتی ہیں جو سب سے بڑی ہیں, تو ان سے چھوٹے بھائی تھے جن کی ڈیتھ ہو چکی ہے. اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. اور میں تیسرے نمبر پہ ہوں, میں پھر لاہور میں ہوں, اور جو میرے سے چھوٹی ہیں وہ اسلام آباد ہوتی ہیں, جو سب سے چھوٹی ہیں وہ امریکہ ہوتی ہیں. سب بہن بھائیوں میں سے لاڈلا کون تھا آپ میں سے؟ سب بہن بھائیوں میں سے ساری لاڈلے تھے؟ ہاں سبھی لاڈلے تھے. یہ کہہ رہی تھی کہ ہم ابا جان کے بہت ہی پیاریاں بیٹیاں تھیں, ان کی بہت پیار کرتے تھے, نانا بے تحاشا بہت پیار کرتے تھے, اپنی بیٹیوں سے بہت پیار کرتے تھے. اور بیٹیوں سے کرنا بھی چاہیے, یہ تو سنت ہے.
اچھا میں نے سنا ہے کہ بیٹیاں جو ہے نا وہ پیرنٹس کا زیادہ خیال رکھتی ہیں بیٹوں کی نسبت، یہ بات سچ ہے؟ نہیں، یہ بات تو سچ تو ہے، لیکن بیٹے بھی بہت کرتے ہیں. میرے میاں ہیں اس کے ابو، جتنا میں کہتی ہوں جتنے وہ اچھے ہسبینڈ ہیں، جتنے اچھے وہ بیٹے رہے اور جتنے اچھے وہ بھائی ہیں، ان جیسا میں نے بہت کم دیکھے کہ اور بہت اچھے جتنے بیٹے اچھے وہ اور فادر ہیں جتنے اچھے وہ فادر ہیں. اور بہت میرے کم. بیٹے بھی بہت اچھے ہیں کہ بہت خیال کرتے ہیں پیرنٹس کا، بہت زیادہ، آپ سوچ ہی نہیں سکتے. ماشاء اللہ ماشاء ماشاء اللہ. اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ کہہ دیجیے گا، نظر لگ جاتی ہے. ماشاء اللہ. ہاں ماشاء اللہ. اچھا اللہ جی، تعالیٰ نظر بد سے بچائے. آمین. اچھا یہ بتائیں جی، یہ مظہر کی کوکنگ بڑی مشہور ہو گئی ہے. یہ مذہب میرا ہی سکھایا. مظہر کی کوکنگ بہت مشہور ہے جی، اس کا بتائیں کیوں اتنی مشہور ہو گئی ہے اس کی کوکنگ؟ امی یہ شعیب نے کی. میں نے کی ہے، وہ امی کی ٹریننگ ہے ساری، امی نے ٹرین کیا وہ ہوا ہے. بہت چھوٹا تھا جب ہمارے پاس تھا، وہ پھر بیچ میں سے تو بھاگ گیا تھوڑی دیر کے لیے، پھر آیا، پھر سارا کچھ اس نے میرے سے ہی سیکھا ہے، میں نے ہی سکھایا ہے اس کو. اور بہت اچھا کھانا بناتا ہے وہ واقعی. ہاں، اس کو نا بھاگنے کا بہت شوق ہے. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ وہ اولمپکس میں حصہ لیتا رہا. اس کو بھاگنے کا بڑا شوق تھا، بھاگ جاتا ہوتا ہے بغیر بتائے، چھٹی نہیں لیتا. یہ امی کو بھی پتا ہے نا. چھٹی نہیں لیتا، بھاگ جاتا. اچھا اور بھاگتا ہم ڈھونڈتے رہتے ہیں، پھر خود ہی آ جاتا ہے. اب بھی خود ہی آیا. اچھا، یہ جو آپ کے چہرے پہ نور ہے ماشاءاللہ، لوگ کہہ رہے ہیں گلوئنگ سکن ہے آپ کی، اس کا کیا راز ہے؟ یہ تو اللہ کو پتہ ہے. ہیں؟ یہ تو اللہ کو پتہ ہے، مجھے تو کچھ یہ پتہ اللہ نہیں. کو پتہ ہے. امی کچھ بھی نہیں کرتی اسکن پہ، کچھ بھی نہیں کرتی میں تو. کچھ بھی نہیں لگاتی. ابھی بھی کوئی کچھ بھی نہیں لگایا ہوا امی نے وداؤٹ میک اپ. مطلب وہ ہوتا ہے نا کہ کوئی بیس بھی لگائی ہو، وہ بھی نہیں لگائی ہوئی. بیس تو میں لگاتی ہی نہیں. امی بیس لگاتی ہی نہیں امی. تو یہ جو ہے نا وہ کچھ بھی نہیں. امی ابھی وداؤٹ میک اپ بیٹھی ہوئی ہیں، کچھ بھی نہیں لگایا ہوا. مطلب آپ کہہ لیں کہ کچھ بھی نہیں ہے، کچھ نتھنگ. نو لپسٹک، نو نتھنگ، کچھ بھی نہیں لگایا میں نے. تو کوئی راز نہیں ہے جی. نماز پڑھ میرے خیال میں 5 وقت کی. ہاں جی، نماز تو میں پڑھتی ہوں، قرآن پاک بھی پڑھتی ہوں. 5 وقت وضو کریں، نماز پڑھیں تو چہرہ حشاش بشاش ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے یہ. ایک بڑا مزیدار کوشچن ہے، بلکہ ایک نہیں 2-3 کوشچن کیے ہیں لوگوں نے. آپ اتنی کیوٹ کیوں ہیں؟ اب اس کا میں کیا بتاؤں تو اب میں کچھ نہیں بتا. آپ کے کتنے بیٹے ہیں؟ میرے ماشاءاللہ 4 بیٹے ہیں جی. چاروں میں سے سب سے فیوریٹ کون سا آپ کا؟ سبھی میرے فیوریٹ ہیں. سیاسی بیان. اچھا جی، سیاسی بیان دیا گیا. سیاسی بیان تو پھر دینا ہی پڑتا ہے، آپ کو پتہ ہے. عبدالرافع، عبدالواسع اور مصطفیٰ میں سے فیوریٹ کون ہے آپ کا؟ اگر میں بتا دوں گی تو نہیں، آپ بتا دیں ذرا نا. وہ رافع میرا سب سے پیارا بیٹا ہے، نہ کریں نا. میرے پوپ ہوتا ہے. رافع فیوریٹ ہے امی کا؟ جی ہاں جی، میرا فیوریٹ ہے شروع سے، کیونکہ بڑی دیر بعد ہمارے گھر میں بیٹا آیا تھا تو بہت مجھے اس سے پیار ہے. وہ واقعی بڑا نائس بچہ ہے. میں آپ کو اب نظر بد سے بچائے میرے بچوں کو. ایک اور مزیدار کوشچن ہے جی. جی وہ یہ ہے کہ آپ کو لگتا تھا کہ میں یوٹیوب پہ آؤں گا اور فیمس ہو جاؤں گا اور سکسیزفل ہو جاؤں گا؟ حالانکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی نہ میں فیمس ہوں، نہ میں ابھی سکسیزفل ہوا ہوں، جو میرا ٹارگیٹ ہے. تو آپ کو لگتا تھا کہ میں فیمس ہو جاؤں گا، سکسیزفل ہو جاؤں گا؟ مجھے تو یہ نہیں تھی یہ یوٹیوب پہ جائے گا تو، لیکن جب ہوا تو پھر میں نے دعائیں تو مانگی اس کے لیے بہت، اور اب بھی مانگ رہی ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس کو بہت ترقی عطا فرمائے ماشاءاللہ، اور اس کو نظر بد سے بچائے. تو یوٹیوب سٹارٹ میں نے جب کیا تھا امی، ہاں تو کیا ریئیکشن تھا آپ کا؟ مطلب تب مجھے نہیں، شروع میں نہیں تھا بھی یہ کیا کر رہا ہے. امی کو نہیں پسند تھا شروع میں، ابو کو بھی بھی نہیں پسند، کسی کو بھی نہیں پسند تھا. تو کہ یہ کیا ہے کیا؟ ہاں لیکن اب مجھے پسند ہے. اب تو میں بہت دعائیں مانگتی ہوں اس کے لیے. امی ولاگس بھی دیکھتی ہیں میرے، میں اور کمنٹس بھی vlog پڑھتی ہیں، اس دیکھتی لیے اچھے کمنٹس کیا کریں، ٹھیک ہے نا؟ میں اچھے ہی پڑھتی ہوں. پڑھتی اچھے ہیں، برے والے نہیں پڑھتی ہیں امی. اچھا، آپ اتنی چپ چپ کیوں رہتی ہیں ولاگس میں؟
कैमरा अभी तो आप बहुत बोल रही हैं. हाँ, लेकिन आप तो बोल रही हैं, तुमने कहा था कि बोलना है, आप चुप ना रही. अच्छा, मैंने कहा था बोलना है, वैसे मेरी बात नहीं मानती. मैंने कहा था बोलना है तो बोल रही हैं. तो चुप नहीं रहती हैं अम्मी, हमारे साथ तो बहुत बातें करती हैं, बस कैमरा जब सामने आता है फिर चुप कर जाती हाँ, हैं. फिर चुप कर जाती हूँ, ये तो है. लेकिन आज मैं लेकिन वैसे भी ज़्यादा तो नहीं बोलती हैं. हाँ, ज़्यादा मैं नहीं बातें करती. ज़्यादा बेहतर होता है ना बोलना. कम बोले. हाँ, खामोशी में बेहतरी है. अम्मी कहती हैं कम बोले लेकिन सुथरा बोले, है ना जी. हाँ जी, मैं ये कहती. ये बताएं जी, आप और अब्बू कैसे मिले थे? वो लोग पूछ रहे हैं आपकी लव मैरिज है. ये अब्बू को कौन बताए. देखें जी, मैंने अब्बू तो से ज़्यादा सवालात होंगे. हाँ, मैंने तो देखा ही नहीं था कासिम को. इसके अब्बू को मैंने देखा ही नहीं था. हमारी तो अरेंज मैरिज थी. हमने तो बिल्कुल नहीं देखा था एक दूसरे को. उन्होंने भी नहीं देखा था, मैंने भी नहीं देखा. यही तो मैं बता रही हूँ कि नहीं देखा था हम लोगों ने एक दूसरे को. हाँ, देखे बगैर शादी हो गई. देखे बगैर शादी हुई थी. तो हुई कैसे थी? हुई ये थी, ये तब मुल्तान में थे पोस्टेड. तो हम लोग तो खैर थे ही लालपुर में. तो बस मेरी जो बड़ी बहन है बाजी सईदा है उनका नाम, तो वो होती थी मुल्तान में, पोस्टेड थी वहाँ पे. तो बस उन्हीं के ज़रिए हुआ. शुक्र है. लेकिन बड़ी अंडरस्टैंडिंग, मेरे इन लॉज बहुत अच्छे थे, बहुत ज़्यादा. और अंडरस्टैंडिंग हमारे में बड़ी, कभी लड़ाई नहीं हुई हमारी. हाँ. हालांकि ये लव मैरिज नहीं है, ये सिर्फ देखे बगैर शादी हुई है, लेकिन हमारी अंडरस्टैंडिंग बहुत. देखा नहीं था अम्मी अब्बू ने एक दूसरे को, तो अंडरस्टैंडिंग बहुत. और हमने कभी अम्मी आप अब्बू बताओ को शब, कभी देखा लड़ते हुए? कभी नहीं देखा लड़ते हुए. और बाकी लोग अम्मी पूछ रहे थे कि यंग जनरेशन, जो यंग लड़की हैं, उनके लिए कोई है मशवरा कि वो अपने हस्बैंड्स के साथ कैसे रहें, या हस्बैंड्स अपनी वाइफ्स के साथ कैसे रहें, या जो भी यंग जनरेशन है जिनकी शादियां होने भी वाली हैं, उनको मशवरा है कि किस तरह से ज़िंदगी गुजारें? मतलब आजकल मटेरियलिस्टिक भी तो हो गई ना काफ़ी लाइफ. ये तो है कि मटेरियलिस्टिक हो गई है. तो मैं आपको ये बताऊं कि लड़कियों को थोड़ी ज़्यादा कुर्बानी देनी पड़ती है लड़कों की निस्बत. लेकिन लड़कों को भी पेशेंस होना चाहिए. आजकल अब बच्चों में पेशेंस नहीं रह गया. मैं ये जनरेशन को बताना चाहती हूँ कि बच्चियों में भी पेशेंस होना चाहिए और लड़कों में भी पेशेंस होना चाहिए. फिर ज़िंदगी गुजरती है, फिर अंडरस्टैंडिंग होती है. अगर एक बंदा कुछ कह रहा है तो बंदा खामोश हो जाए तो वो ज़्यादा बेहतर है. फिर लड़ाई बढ़ती नहीं है. मेरा यही आपको मशवरा है कि एक दूसरे के साथ आप अंडरस्टैंडिंग रखें और बना के रखें. पेशेंस होना चाहिए. अब मटेरियलिस्टिक बिल्कुल नहीं होना चाहिए. ये बहुत गलत बात है, क्योंकि ये तो अल्लाह की देन है, बंदे का तो इसमें कुछ नहीं है. अच्छा, हमें इंडिया से ना किसी ने क्वेश्चन किया. अच्छा, इंडिया से. एक तो पहले उन्होंने कॉम्प्लीमेंट किया कि यू आर सो ब्यूटीफुल. थैंक यू. और दूसरा उन्होंने पूछा कि इंडिया के बारे में आपका क्या ख्याल है, इंडिया के बारे में क्या सोचती हैं आप, क्या ख्याल है? ये है कि जो कायद आज़म का ख्याल था कि जैसे अमेरिका और कनाडा मिलके रहते हैं, इसी तरह हमारा भी यही ख्याल है कि पाकिस्तान और इंडिया को मिल के रहना चाहिए. वैसे भी इंडिया के लोग बहुत अच्छे हैं. इंडिया और पाकिस्तान को मिल के रहना चाहिए. और एक और अम्मी हस्बैंड एंड वाइफ हैं, वो भी इंडियंस हैं. अच्छा. और वो हमें डेलिस से देखते हैं. अच्छा. और बहुत प्यार करते हैं. उन्होंने इनवाइट भी किया कि आप कभी आएँ डेलिस तो हमारी तरफ आएँ. अच्छा, ठीक. तो वो आपकी बहुत तारीफ़ कर रहे थे. जज़ाकिल्लाह. साक्षी नाम है उनका. थैंक यू. तो उनको कह देना साक्षी बेटा थैंक यू सो मच. साक्षी बेटा थैंक यू सो मच. मैंने जज़ाकिल्लाह कह दिया. अब मुझे आदत है कहने की. हाँ, नहीं कोई बात. आंटी जी आपसे क्वेश्चन है. आंटी जी वो आंटी जी लिखा हुआ है ना. अच्छा. आंटी जी, आपने हमें कभी पीटा है? बच्चों को कुट लगाई है हमारी? ये शुएब से पूछे. मार पड़ी भी है लेकिन कोई इतनी खास नहीं. कोई इतनी खास नहीं, कम पड़ी हुई है. इतनी खास नहीं, कम पड़ी बस हुई है. वो भी स्टडीज से, पढ़ाई से पड़ी हुई. हाँ, स्टडीज से. जब पढ़ता नहीं था मैं.
اس سے پھر امی مارتی تھی مجھے, اور امی کی مار اچھی ہوتی ہے, آئی لو ہر. اچھا یہ بتائیں جی, آپ اتنی کام اور کول کیسے رہتی ہیں, بتائیں. بہت سکون اور کام میں اور کول رہتی ہیں, یہ کیسے رہتی ہیں؟ یہ تو رہنا بھی چاہیے. اللہ کے ذکر کے ساتھ دل کو اطمینان ہوتا ہے, تو اس سے پھر آپ کام رہتے ہیں اور کول بھی رہتے ہیں. اللہ کی طرف ضرور آپ لوگوں کا رجحان ہونا چاہیے. اچھا جی, میرے سبسکرائبرز کے لیے آپ کچھ کہیں گے؟ آپ کے سبسکرائبر کے وہ لیے جو جنہوں نے آپ کو میسیجز بھی کیے ہیں اور جو دیکھتے بھی ہیں آپ کو, وہ بہت بہت پیار, ان کے لیے ڈھیروں دعائیں. ابھی آپ کہہ رہی تھی نا ینگ بچیوں نے جنہوں نے جنہوں نے کمنٹس لکھے ہوئے ہیں, ینگ بچیوں نے جتنے بھی کمنٹس کے لیے بہت پیار میری طرف سے. بچے بھی ہیں, بچے بھی ہیں. بچوں کے لیے بھی اور بچیوں کے لیے بھی بہت زیادہ, اور ڈھیروں دعائیں ان کے لیے بے شمار کی. اللہ تعالیٰ ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. ولاگ کی اینڈنگ کریں گے آپ کہ نہیں؟ نہیں, یہ تم کرو. ہم لوگ بغیر پریپریشن کے بیٹھ گئے, اور امی کو کوئی میں نے جو ہے نا وہ پریپیئر نہیں کرایا. امی کہہ رہی ہیں تم نے مجھے پریپریشن نہیں کروائی, پریپیئر کر کے مجھے بٹھانا تھا, تم نے مجھے پریپیئر نہیں کروایا. کیا پریپریشن کرنی تھی آپ نے؟ بس میرا تو اب جو میرے دل میں تھا وہ میں نے بتا دیا. تو آپ وہ کہیں گی سبسکرائبرز کو میرے کہ جلدی 100,000 پہ 1 لاکھ پہ پہنچائے نا, ہیں یہ جلدی پہنچائیں شعیب کو. کہاں پہنچائیں؟ 100,000. ہاں 1 لاکھ سبسکرائبر سے 1 لاکھ سبسکرائبر سے پہنچائیں. اگلا مائل سٹون 1 لاکھ سبسکرائبرز کا ہے, تو اس پہ پہنچائیں جلدی پہنچائیں. دیکھیں میں نے آپ کو کتنا پیار بھیجا, بے شمار کا. جلدی پہنچائیں اس کو, یہ بہت اچھا بیٹا ہے میرا, ماشاء اللہ. چلیں جی, تھینک یو سو مچ فار واچنگ. دس واز دا انٹرویو کیا تھا, گپ شپ تھی امی کے ساتھ. تھینک یو امی جی آپ کے ٹائم کا, بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو ان سب کا جنہوں نے یہ بلاگ دیکھنا ہے, بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. اسٹے بلیسڈ, ڈو لائک, شیئر اینڈ سبسکرائب. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ آپ کو حفظ و امان میں رکھے.